बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आज का सबक है फ़िल मजहूल और नाइब फ़ाइल। फ़िल मजहूल जिसमें काम की निस्बत जो है, फ़िल की निस्बत जो है वो फ़ाइल की तरफ ना की जाए, जिसमें फ़ाइल ना मालूम हो, है ना, गैर मालूम हो फ़ाइल, उसे हम फ़िल मजहूल कहते हैं। यानी जहालत, जैसा कि नाम से इसके पता चलता है कि फ़ाइल के बारे में इसमें जहालत होती है, फ़ाइल ना मालूम होता है, इसीलिए इसे फ़िल मजहूल कहते हैं। और उसके बाद जो है नाइब फ़ाइल, यानी फ़ाइल की जो नियाबत करता है। फ़िल मजहूल के बाद एक इस्म आता है जो मरफ़ू होता है, उसे हम नाइब फ़ाइल कहते हैं, यानी वो फ़ाइल की नियाबत कर रहा है यहाँ पर, ठीक है। उसे मफ़ऊल बिही हम नहीं कहते हैं, बल्कि नाइब फ़ाइल कहते हैं। तो वो एराब के एतबार से वो मरफ़ू होता है। आगे आप लेसन में खुद ही देख लेंगे। फ़तहल ख़ादिमु अल बाबा, तो ख़ादिम ने दरवाज़ा खोला, तो फ़तह यहाँ पर फ़ेल था, अल ख़ादिमु फ़ाइल, और अल बाबा जो है वो मफ़ऊल बिही है, मंसूब। इसी को इन्होंने कन्वर्ट किया अब फ़ेल मजहूल में, फ़तह को फ़ेल मजहूल में कन्वर्ट किया। तो फुतिहा, यहाँ पर याद रखिए कि फ़ेल मजहूल जो है आपके फ़ेल मुतअद्दी से बनता है, फ़ेल लाजिम से फ़ेल मजहूल नहीं बनता। तो फुतिहा अलबाबु, तो यहाँ पर फुतिहा जो है वो फ़ेल मजहूल है, और अलबाबु जो है ये नाइब फ़ाइल कहलाता है, क्योंकि अल-ख़ादिमु जो फ़ाइल था उसको हज़्फ़ कर दिया, उसको गायब कर दिया, उसकी जगह जो है अलबाबु आया, जो असल जुमले में जो है ना मफ़ऊल बिही था, लिहाजा लेकिन यहाँ पर जो है उसको हमने लाया नाइब फ़ाइल के तौर पर, तो वो मरफ़ू होगा, इसे नाइब फ़ाइल कहते हैं। ये फ़ाइल की नियाबत कर रहा है यहाँ पर। शरीबल वलदु अल-लबना, लड़के ने दूध पिया, तो शरीबा फ़िल, अल-वलदु फ़ाइल, और अल-लबना आपका हो गया मफ़ऊल बिही मंसूब। शुरिबा अल-लबनु, पानी पिया है ना, दूध पिया गया, तो शुरिबा फ़िल मजहूल है, और ये फ़िल मजहूल आपका फ़ुइला के वज़न पर आता है, माज़ी से, है ना, और मुज़ारे में युफ़अलु से आता है, आपने ये पढ़ा है। शुरिबल लबन, तो शुरिब फ़िल माज़ी मजहूल, और आपका जो है अल-लबन जो है वो नाइब फ़ाइल है। इसी तरीके से तीसरी मिसाल है कसरत तिलमीज़ु अद-दवाता, तालिब इल्म ने जो है दवात तोड़ दी, तो कुसिरत दवातु, दवात तोड़ दी गई, किसने तोड़ी वो मालूम नहीं है ना, इसीलिए फ़िल मजहूल है। तो कुसिरत दवातु, इसके बाद है यस्नउल नज्जारु अल कुर्सिया, बना रहा है नज्जार तुरखान कुर्सी, तो नज्जार इसमें फ़ाइल है, और अल कुर्सिया मफ़ऊल बिही मंसूब है। अब इसी को कन्वर्ट करना है क्या कहते हैं मजहूल में, तो युस्नउल कुर्सियु, तो युस्नउल कुर्सियु, कुर्सी को बनाया जा रहा है, कौन बना रहा है पता नहीं, तो युस्नउ युफ़अलु के वज़न पर फ़िल मजहूल है, मुज़ारे, अल कुर्सियु नाइब फ़ाइल है ना। तो आप इन सारी मिसालों में देख रहे हैं कि ये जो नाइब फ़ाइल है, ये फ़ाइल के कायम मकाम है। यरकबु रजुलु अल हिसाना, आदमी सवार होता है या होगा घोड़े पर, तो युरकबुल हिसानु, घोड़े पर सवार हुआ जाता है ना, घोड़े पर सवार
हुआ जाता है, यानी घोड़े पर सवारी की जा रही है या की जाएगी। युरकबु फ़िल मुज़ारे है यहाँ पर मजहूल, और अल-हिसानु जो है वो नाइब फ़ाइल है मरफू। यहलुबुल खादिमु अल-बक़रता, खादिम गाय से दूध धो रहा है। हलब यहलुबु के माने दूध धोना, यानी दूध निकालना। तुहलबुल बक़रतु, गाय धोई जा रही है, यानी गाय का दूध धोया जा रहा है, गाय का दूध निकाला जा रहा है आसान अल्फाज में। तुहलबु हलब यहलुबु से, तो तुहलबु ये तुफ़अलु के वज़न पर, चूँकि अल-बक़रतु मुअन्नस है तो लिहाजा उसके लिए जो फ़िल आप इस्तेमाल करेंगे वो वाहिद मुअन्नस है। अब आगे भाई इसको पढ़ो कोई। सही आप पढ़ो। ऊपर की मिसालों को गौर से देखो। किस्म अलिफ की हर मिसाल फ़ेल, फ़ाइल और मफ़ऊल बिही से मिलकर बनी है और हर मिसाल से एक पूरी बात समझ में आती है। इसी तरह किस्म बा की मिसालों पर गौर करो, इनसे भी तुमको एक पूरी बात समझ में आएगी, बल्कि माना और मफ़हूम के लिहाज से भी ये मिसालें पहली किस्म की मिसालों से मिलती जुलती ही नज़र आएंगी, मगर फिर भी दोनों किस्म की मिसालों में फ़र्क है। है ना, थोड़ा सा क्या कहते हैं मिलती जुलती। मसलन फतहल खादिमु अल बाबा, खादिम ने दरवाजा खोला, और फुतिहल बाबू, दरवाजा खोला गया, मिलता जुलता है। फिर फर्क है कि वहां पर खादिम था, यहाँ पर खादिम नहीं है, और थोड़ी और फर्क। पहली किस्म की मिसालों में फ़ेल के साथ फ़ाइल और मफ़ऊल दोनों मौजूद हैं, मगर किस्म बा में फ़ाइल मौजूद नहीं, बल्कि इसकी जगह पर मफ़ऊल आ गया है। फिर भी मफ़ऊल को ज़बर के बजाय अब पेश हो गया है। ये असल में जो आगे फुतिह अल बाबू है वो असल में क्या था वहाँ, वो मफूल भी ही है, लेकिन आप फिर भी देख रहे हैं उसको हम ला रहे हैं, लेकिन उस पर जबर नहीं आ रही बल्कि पेश आ रहा है। दूसरा फ़र्क तुम ये देखते हो कि फ़ेल माज़ी के पहले हर्फ को अब पेश हो गया है और आखिरी से पहले हर्फ को ज़ेर दे दिया गया है, हालांकि पहली मिसाल में ऐसा न था। इसी तरह फ़ेल मुज़ारिया को देखो, पहली मिसालों में फ़ेल मुज़ारिया एक सूरत में है, मगर दूसरी किस्म में आकर उसकी सूरत बदल गई है। अब अलामत मुज़ारिया को पेश है और आखिर से पहले हर्फ को ज़बर हो गया है। है ना। आओ हम तुमको हाँ। आओ हम तुमको इसकी वजह बताएं। कभी ऐसा होता है कि आदमी को सिरे से ये मालूम ही नहीं होता कि इस खास काम का करने वाला कौन है, या मालूम तो होता है मगर किसी खास वजह से करने वाले का नाम लेना मुनासिब नहीं समझता। इन सूरतों में बात कहने वाला फ़ाइल का जिक्र किए बगैर फ़ेल मजहूल के ज़रिए अपनी बात कहता है। ये यहाँ पर फिर असबाब बयान कर रहे हैं हज़्फ़ फ़ाइल के। यहाँ पर कुछ असबाब इन्होंने बयान किए हैं। हज़्फ़ुल फ़ाइल, असबाबु हज़्फ़िल फ़ाइल, यानी हम फ़ाइल को हज़्फ़ क्यों करते हैं, तो खुद ही बता रहे हैं या तो मालूम ही नहीं है, या तो मालूम ही नहीं है काम मालूम करने वाला कौन है, या काम करने वाला कौन है, या मालूम होता है लेकिन किसी खास सबब की वजह से नहीं ले सकते नाम। आपको शायद याद होगा जब हमने सर्फ में फ़ेल मजहूल की बहस पढ़ी थी, वहां मैंने कुछ असबाब जिक्र किए थे, याद है कुछ। मसलन यही है कि पता है, कभी कभार पता होता है फाइल कौन है, लिहाजा जिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे खुलिक़ल इंसानु ज़ईफ़ा, पैदा किया गया है इंसान को ज़ईफ़, तो पैदा करने वाला कौन है, यूनिवर्सल ट्रूथ है कि वो अल्लाह है, तो इसीलिए क्या कहते हैं ज़रूरत नहीं है जिक्र करने की। या आपको मालूम ही नहीं है फाइल कौन है, जैसे आप कहें सुरिक़ल बैतु, घर चोरी किया गया, घर में चोरी की गई, क्योंकि आपको चोर के बारे में, सारिक के बारे में पता नहीं है। इसी तरीके से खौफ होगा आपको फाइल से, कि मैंने अगर फाइल का जिक्र कर दिया तो मेरी शामत आ गई। जैसे दुरी व फुलानुन,
فلاں کو مارا گیا، تو آپ کو تو پتہ ہے کہ فاعل کون ہے، مارنے والا کون ہے، لیکن آپ اس کا تذکرہ نام اس لیے نہیں لے رہے ہیں کہ آپ کو اس سے خوف ہے کہ وہ الٹا مجھے مارے گا اگر میں نے اس کی نشاندہی کر دی۔ تو اسی طریقے سے اب کچھ اور فائدے، بس یہ ہے کچھ۔ اب تم کو معلوم ہو گیا کہ فعل مجہول میں فاعل تو ہوتا نہیں، اس لیے مفعول ہی کو اس کا قائم مقام بنا دیتے ہیں۔ اس صورت میں جو مفعول فاعل کا قائم مقام بنتا ہے اس کو پیش دے دیا جاتا ہے اور اس کا نام نائب فاعل ہو جاتا ہے۔ مثالوں پر ایک مرتبہ پھر غور کر لو۔ وہ آپ کی مثالیں آپ کے ہوں گے ذہن میں، وہی دیکھ لیجیے اگر دیکھنا چاہیں تو۔ سب کو جو ہے اخیر میں پیش ہے، یہ والی لائن ہے نا، نائب فاعل۔ اس کا یہ دوسرا نام بھی ابھی بتائیں گے نائب فاعل کا، مفعول ما لا یسمى فاعلہ، اگر یہ بتائیں۔ اور ہاں ایک بات اور یہ بھی یاد رکھو کہ فعل مجہول میں افعال کی تذکیر و تانیث کے لیے نائب فاعل کا لحاظ کیا جائے گا، یعنی نائب فاعل مذکر ہو تو فعل مذکر آئے گا اور نائب فاعل اگر مؤنث ہو تو فعل مؤنث ہوگا۔ ہاں، اب جو ہے نائب فاعل کی جو ہے رعایت کی جائے گی تذکیر و تانیث کے اعتبار سے۔ جی، فائدہ۔ فعل مجہول اس فعل کو کہتے ہیں جس میں فاعل کا ذکر موجود نہ ہو اور اس کی جگہ مفعول بھی اس کا قائم مقام ہو۔ نائب فاعل اس اسم مرفوع کو کہتے ہیں جو فاعل کا قائم مقام ہو۔ نائب فاعل اگر مذکر ہو تو فعل بھی مذکر آتا ہے اور نائب فاعل اگر مؤنث ہو تو فعل بھی مؤنث ہی لایا جاتا ہے۔ فعل ماضی مجہول کے پہلے حرف کو پیش اور آخر سے پہلے حرف کو زیر ہوا کرتا ہے۔ فعل مضارع مجہول کے پہلے حرف یعنی علامت مضارع کو پیش اور آخر سے پہلے حرف کو زبر دیا جاتا ہے۔ صحیح ہے نا، وہی آپ نے صرف میں پڑھا ہے، یہ فعلہ کا وزن ہوتا ہے مجہول میں، اور کیا کہتے ہیں یفعلوا کا وزن جو ہے وہ مضارع مضارع میں۔ آگے کی کتابوں میں آپ پڑھیں گے کہ کون کون چیزیں جو ہیں فاعل کی نیابت کر سکتے ہیں۔ اس میں تو فی الحال آپ نے پڑھا صرف کہ مفعول بھی فاعل کی نیابت کر رہا ہے، آگے آپ پڑھیں گے کہ جس طرح مفعول بھی نیابت کر سکتا ہے اسی طرح جو ہے مجرور کوئی ہے حرف جر کی وجہ سے اسم، وہ بھی کر سکتا ہے نیابت۔ اسی طرح ظرف ہے وہ بھی کر سکتا ہے، لیکن ظرف متصرف جسے کہتے ہیں ہم، وہ کر سکتا ہے نیابت۔ اسی طریقے سے چوتھا ہمارا مصدر ہے، وہ بھی جو ہے نیابت کر سکتا ہے آپ کے ظرف کے نا، فعل مجہول کی۔ ٹھیک، تو یہ تمرین نمبر 1 ہے۔ دیکھیے اس میں آپ کو جو ہے کام کرنا ہے کہ نیچے لکھی ہوئی عبارت میں فعل معروف اور فعل مجہول کو پہچانو، تو اس میں آپ کو معروف اور مجہول کو پہچاننا ہے۔ بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے۔ خمسی اشیاء یا خمس آگے مان سکتے ہیں کچھ محذوف اس کا، تو بنیا یہاں پر ہے نا، جی بنیا۔ بھائی بنیا ہے اور الاسلام اس کا نائب فاعل ہے۔ حفت الجنت بالمکارہ، جنت کو گھیرا گیا ہے۔ حف یحف کے معنی گھیرنا، گھیرنا، کور کرنا۔ حف یحف حفا، یہ فعل ہے۔ حف یحف حفا، یہ والی قسم آپ نے بھی پڑھی نہیں، آگے پڑھیں گے صرف۔ اس کے بعد ہم نحو ختم کرنے کے بعد صرف کی دوسری کتاب اٹھائیں گے انشاءاللہ۔ تو اسی کا یہ فعل مجہول ہے۔ حفا، حفا سے بنتا ہے فعل مجہول حفا، جیسے مد سے مدہ۔ حفت الجنت، گھیرا گیا ہے جنت کو، بالمکارہ، ناپسندیدہ چیزوں سے۔ تو بتاؤ بھائی اس میں حفت
یہ ہے نا فعل مجہول، اور الجنت تو کیا ہے آپ کا نائب فاعل. نائب فاعل. ان الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرتی، بے شک دنیا پیدا کی گئی ہے تمہارے لیے، اور یہ کہ تم کو پیدا کیا گیا ہے آخرت کے لیے. تو خلقت ہے نا، خلقت اس میں جو ہے وہ فعل مجہول ہے. اس میں جو ہیہ کی ضمیر ہوگی وہ نائب فاعل ہے. ہیہ کی اس میں جو ضمیر ہے نا وہ نائب فاعل ہے. سمجھے؟ نہیں سمجھے؟ چلو چھوڑو اس مثال کو چھوڑو، یہ بھی نہیں سمجھو گی. یہ دروس میں آج کا وہ سبق ہے وہ ضمائر کے بارے میں، اس کے بارے میں تھوڑی بحث ہوگی. السعید کون سی مثالیں لا رہے ہیں. السعید من وعظ بغیرہ والشقی من شقی فی بطن امہ. یہ بھی اسی طریقے سے اس میں نائب فاعل کا صراحتاً تذکرہ نہیں ہے، تو اس میں آپ دیکھ لیجئے، صرف میں ڈھونڈ لیجئے صرف فعل مجہول کون سا. ٹھیک ہے، نائب فاعل کو چھوڑ دیجئے. سعید خوش بخت وہ ہے جو اپنے دوسرے سے جو ہے دوسرے کو دیکھ کر نصیحت حاصل کرے. وعظ بغیرہ، دوسرے سے جو ہے نصیحت حاصل کرے. والشقی بدبخت وہ ہے من شقی فی بطن امہ، جو اپنی ماں کے پیٹ سے ہی بدبخت ہو. اس میں کیا کیا ہے فعل مجہول، وہ عائشہ ہے نا. ارے بھائی ہے نا. جی. آگے ہے افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت، کیا نہیں دیکھتے وہ اونٹ اونٹ کی طرف، اونٹنی کی طرف اس کو کیسے پیدا کیا گیا ہے. تو خلقت اس میں فعل مجہول ہے. وإلى السماء كيف رفعت، آسمان کی طرف کیسے بلند کیا گیا، تو اس میں رفعت جو ہے مجہول ہے. وإلى الجبال، اور پہاڑوں کی طرف كيف نصبت، کیسے ان کو نصب کیا گیا ہے، تو نصبت اس میں ہے فعل مجہول آپ کا. وإلى الأرض كيف سطحت، اور زمین کی طرف کیسے بچھایا گیا ہے اس کو، تو نصبت اور سطحت. آگے مثال ہے یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین. اس میں بھی صرف آپ جو ہے فعل مجہول کو ڈھونڈیے. تؤمر ہے نا، جس کا آپ کو حکم دیا جا رہا ہے. اے ابا جان کیجئے، جس کا آپ کو حکم دیا جا رہا ہے. انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. تو امرا یامرو سے تھا ہے تؤمرو، امرا یامرو سے مجہول بنے گا یؤمرو، اور پھر تؤمرو ہے نا، واحد مذکر مخاطب کا صیغہ. صحیح. جی. وَأَمَّا الْآخَرُ، اور دوسرے کو فَيُسْلَبُ، بس اس کو لٹکایا جائے گا، اس کو سولی دی جائے گی. تو یسلب ہے نا فعل مجہول. اس میں تأکل الطَّیرُ مِنْ رَأْسِهِ، تو پرندے کھائیں گے اس کے سر میں سے. قُضِیَ الْأَمْرُ، فیصلہ ہو چکا ہے اس معاملے کا. تو اس میں قضیہ ہو چکا ہے فیصلہ. الامر یہ فعل مجہول ہے. قضیہ، اور الامر کیا ہے اس کا نائب فاعل.
الذی فیہ تستفتیان، جس کے بارے میں تم دونوں سوال کر رہے ہو. تستفتیان یہ استفتا سے، استفتا اسے تستفتی تم سوال کر رہے ہو، کیونکہ فتویٰ بھی جو ہے استفتا کہتے ہیں اس کو، ہے نا، فتویٰ طلب کرنا، سوال پوچھنا، اس کے لیے استفتا کی ٹرم یہ استعمال کرتے ہیں مفتیان کرام. تو تمرین 2 ہے، نیچے لکھے افعال کے مناسب نائب فاعل لکھو. تو اس طرح ہم نے کل آپ کو دی تھی ہوم ورک، تو یہ بھی آپ کی ہوم ورک ہے. عمل البیت، علقہ لٹکایا گیا، تو علقہ السیف مثلا، تلوار کو لٹکایا گیا. فتحت ضریبہ، تو یہ بہت آسان ہے. یطبخو یہ پتہ ہے آپ کو سب کے. توقدو کے معنی جلانا، تحصدو کے معنی کاٹنا، ہے نا کھیتی کو. ینسجو کے معنی نسج، ینسجو کے معنی ہوتے ہیں وہ نسج آتا ہے اصل میں وہ ہے نا، وہ کیا کہتے ہیں، کچھ سٹچ وغیرہ نہ کرنا اس طرح. یہ حضرت ہماری بک پہ ہے یسبہو. یصبحو، یصبحو کا بنا لینا یعنی صبح کی جاتی ہے. صبح کرائی جاتی ہے یا صبح وہی دیکھ لینا. ہاں ویو کرنا صحیح، نسج ینسج ویو کرنا یعنی کپڑے کو ویو کرنا. اردو میں کیا کہتے ہیں ذہن میں نہیں آ رہا ہے. بننا صحیح. ہے اللہ. تمرین 3 ہے، اس میں نائب فاعل کے مناسب فعل مجہول لکھنا. یہ نائب فاعل انہوں نے دیے ہیں، اس کے مناسب فعل مجہول لانے ہیں. تو یہ بھی آپ کی یہ گھر کا کام. الطعام کھانا، تو مثلا اکل الطعام کھانا کھایا گیا، طبخ الطعام کھانا پکایا گیا. اللحم یہ سارے تقریباً آپ کو پتہ ہے الفاظ. الخشب کے معنی ہے لکڑی، ہے نا. الحبۃ والاسد والمجرم والشاي والفاکہۃ والبقرۃ. قلنسوۃ کے معنی ٹوپی. لبست القلنسوۃ ٹوپی کو پہنا گیا، ٹوپی کو پہنا گیا. یہ اب سوال ہے تمرین 4 میں، نیچے لکھے جملوں میں فعل معروف کو فعل مجہول سے بدل کر لکھو. کہاں گیا؟ کتاب انزل پہلے اس کو ابھی کر دیجئے. الکتاب انزل اللہ الکتاب، اللہ نے کتاب کو نازل کیا. اس کو مجہول میں چینج کرو. کون کرے گا؟ بتاؤ ہے کون کرے گا؟ چلو صحیح، آپ نے سبق پڑھایا آپ ہی کرو. صحیح. جی انزل الکتاب کتاب کو نازل کیا گیا. شرح الدرس صحیح، درس کی شرح کی گئی. کتب الرسالۃ ہاں الرسالۃ تو مؤنث ہے، تو لہذا فعل بھی کیا آئے گا؟ کتبت الرسالۃ.
صنع الکرسی رمی الشبکۃ مؤنث رمیت الشبکۃ ہاں شبکہ کہتے ہیں جال کو. ارم الصیاد الشبکۃ کے معنی تھا شکاری نے جال پھینک. رما کے معنی پھینکنا، اٹھو رما پھینکنا، تو شکاری نے جال پھینکا. شبکہ کے معنی جال. غرست الشجرۃ غرسہ کے معنی بونا ہے نا. باغبان نے درخت کو بویا تو غرست الشجرۃ. شجر کو شجر کیوں کہتے ہیں؟ اس کو شجر اسی لیے کہتے ہیں، شجر عربی میں کہتے ہیں جھگڑا کرنے کو. قرآن پاک میں ہے نا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. آپ کے رب کی قسم ایمان والے نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپ کو حکم تسلیم نہ کر لے اس بارے میں فیما شجر بینہم، ان کے درمیان جو جھگڑے ہیں اس میں آپ کو حکم تسلیم نہ کر لے. تو شجر کے معنی لڑائی کرنا، جھگڑا کرنا. تو شجر کو شجر، پیڑ کو شجر اس لیے کہتے ہیں کہ اوپر جو ہے آفتاب کے ساتھ جھگڑا کرتا ہے اور جلن برداشت کرتا ہے، اور نیچے والے انسان کو جو ہے سایہ فراہم کرتا ہے. تنظف الغرفۃ تنظف الغرفۃ، تنظف ہے نا. جی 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 کمرے کو صاف کیا جاتا ہے. یغسل آئے گی تغسل آئے گا؟ تغسل الثوب کی یغسل الثوب؟ یغسل الثوب ثوب ہے نا. جی حضرت. یؤکل الخبز یؤکل پھر واو کی صورت میں لکھا جائے گا حمزہ، جی ہے نا ایسے. یؤکل. توقد المصباح یکنس الدار اوقد یوقد سے تھا. توقید فاطمہ المصباح، جلا رہی ہے فاطمہ یا جلائے گی چراغ، روشن کرے گی. وہ اس کو ہٹا کر یوقد المصباح، کیونکہ مصباح مذکر ہے لہذا یوقد جلایا جاتا ہے چراغ. یکنس الدار دار مؤنث سماعی ہے. تکنس الدار تقطف الزہرۃ قطف یقطف کے معنی کاٹنا. تو یقطف الولد الزہرۃ، لڑکا کاٹ رہا ہے پھول. تو تقطف الزہرۃ، کاٹا جا رہا ہے پھول. اللہ. تمرین نمبر 5، اس میں مجہول کو معروف سے بدل کر لکھنا ہے. چلیے اس کو آپ کی مشق کے لیے جو ہے اس کا بھی ہوم ورک بناتے ہیں. آسان ہے. تو بخل لحم مثلا گوشت کو پکایا گیا، تو آپ کو لکھنا ہے اس میں کہ کس طریقے سے آئے گا. مثلا طبخ الطباخ اللحم، کوک نے جو ہے طباخ نے، کوک نے، باورچی نے گوشت کو پکایا. اسی طریقے سے سمجھے. تو اس میں معروف مجہول کو معروف میں چینج کرنا ہے. یہ آسان الفاظ ہے. سورہ متاعی، میرا سامان چوری کیا گیا. اطلقت البندقیہ، بندوق چلائی گئی. تو اس میں مجہول کو معروف سے چینج کر کے لکھیں گے. مثلا اطلق سعد البندقیہ، سعد نے بندوق چلائی. حفرت البئر کے معنی کنواں کھودا گیا. وقدت النار، آگ جلائی گئی. اغرق فرعون، فرعون کو غرق کیا گیا. تکتب الرسالۃ، یہ پتہ ہے آپ کو. یرضع الطفل، بچے کو دودھ دیا جاتا ہے. تو
रज़अ यरज़िउ से है ये, तो यरज़िउ अल-उम्मु अत-तिफ़ला, माँ बच्चे को दूध दे रही है। युत्हनुल क़म्हु, तहन यत्हनु से है ये, तो युत्हनुल क़म्ह कहते हैं गेहूं को पीसा जा रहा है। तहन यत्हनु के माने पीसना, तहन यत्हनु। पीसना, तो यत्हनु पीस रहा है, मसलन अत्तहानु पीसने वाला, या अर्रजुल आदमी पीस रहा है, अल-क़म्हा गेहूं को, है ना। युवज़्ज़अुल बरीदु डाक को बांटा जा रहा है, तो इसमें मारूफ इस्तेमाल करना है। तो डाकिया डाक बांट रहा है, डाकिया को क्या कहते हैं अरबी में? पोस्टमैन को युवज़्ज़िउ अर्रजुलु, देख लेना डाकिया को क्या दिए थे, अल-बरीदा आदमी जो है डाक बांट रहा है, अल-बरीदा आएगा ना। युवज़्ज़अु से युवज़्ज़िउ आएगा ना। अरे याद है सर्फ में पढ़ा था ना, मारूफ से मजहूल बनाने का, ये ना मारूफ मजहूल पढ़ा था, इसमें सुलासी मजीद फीह के भी मारूफ और मजहूल, आप याद नहीं रखते। तुस्नउल मिनदतु, मिनज़ला कहते हैं टिपाई को, छोटी टिपाई, तो टिपाई को बनाया जा रहा है। तो यस्नाउ अन-नज्जारु अल-मिनज़दता, नज्जार बना रहा है टिपाई को। तुरकबु सफीनतु, सफीना में सवारी की जा रही है, सफीना पे सवार हुआ जा रहा है। तो यरकबु अल-वलदु अस-सफीनता, लड़का सफीने पे सवार हो रहा है। इसी तरीके से आप ये करेंगे, ये मैंने मिसालें दी हैं, आप करोगे उसको। तरकीब है 12। हुसिद अज़्ज़रउ, हुसिद आपका फ़ेल मुज़ारे माजी मजहूल और अज़्ज़रउ नाइब फ़ाइल। युज़रउल क़म्हु, युज़रउ फ़ेल मुज़ारे मजहूल और अल-क़म्हु आपका नाइब फ़ाइल मरफ़ू। अब तरकीब करनी है। बुनियल इस्लामु अला खमसिन, बताओ भाई बुनिया क्या है? फ़ेल मजहूल, अल इस्लामु नाइब फ़ाइल, अला खमसिन मजरूर, मजरूर। युमदहु तिलमीजुल मुज्तहिदु, मदह होती है, मजहूल, ये हो गया फ़ेल मजहूल आपका, और मुजारा मजहूल, नाइब फ़ाइल है ना। और ये मौसूफ हो गया है तिलमीज, और अल-मुज्तहिद इसकी क्या हो गई? सिफत, नाइब फ़ाइल, तुस्नाउल सिफत मौसूफ सिफत मिलकर सभी, तुस्नाउ क्या हो गया आपका? फ़ेल मुजारे मजहूल, मुज़ारे मजहूल, अल-मिनज़दतु क्या हो गया आपका? नाइब फ़ाइल, नाइब फ़ाइल नाइब फ़ाइल, हो गया, जार मजरूर, जार मजरूर, जार और मजरूर। आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।